محترم جناب سید ضیاء الدین صاحب یو ایس اے، السلام علیکم، آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر یاد فرمایا. آپ نے آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ رمضان کے دوران اگر کوئی شخص بین الاقوامی فلائٹ سے سفر کر رہا ہو تو کیا وہ شخص روزہ چھوڑ سکتا ہے، اور کیا رمضان کے بعد اس کی قضا لازمی ہے؟ محترم سید صاحب، یہ تو نص قرآن مجید فرقان حمید سے ثابت ہے کہ مسافر پر روزہ معاف، جب تک مسافر ہے وہ روزے نہ رکھے، عند اللہ اللہ کے یہاں گناہگار نہیں ہوگا. اور دوران سفر جتنے روزے چھوٹے ہیں رمضان شریف کے بعد یعنی عید کے بعد، اس روزے کی یا ان روزوں کی قضا کی جائے.